बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नुमान खोखर यूट्यूब चैनल। मलक इसहाक सन 1959 में रहीम यार खान में पैदा हुए। इनका ताल्लुक देवबंदी मसलक से था। मलक इसहाक के दो बेटे उस्मान और हक नवाज थे। मलक इसहाक लश्कर जंगवी तंजीम के बानी और साबका अमीर थे। लश्कर जंगवी का क़याम तब अमल में आया जब 90 की दहाई में पाकिस्तान में बढ़ती हुई दहशतगर्दी की वजह से सिपा सहाबा की क़यादत पर मुकदमात बनने लगे और हुकूमती दबाव में इजाफा हुआ तो मौलाना ज़ियाउर रहमान फ़ारूकी ने सन 1996 में मलक इसहाक, अकरम लाहौरी और रियाज बसरा की सरपरस्ती में सिपा सहाबा से अलग तंजीम लश्कर जंगवी की बुनियाद रखी, जो बज़ाहिर एक अलग तंजीम थी, मगर इसके कारकुनान को कानूनी और माली पुश्तपनाही सिपा सहाबा ही फराहम करती थी। देवबंदी मसलक से ताल्लुक़ रखने वाली जमात सिपा सहाबा का नाम पहले अंजुमन सिपा सहाबा था। ये जमात सन 1944 में अमृतसर में कायम होने वाली तंजीम अहले सुन्नत नामी शिया मुखालफ जमात का तसलसल है, जो सन 1984 में देवबंदी आलम मौलाना नूरुल हसन बुखारी की वफ़ात के साथ अमली तौर पर ख़त्म हो गई थी। इनकी वफ़ात के बाद पाकिस्तान में अहले तशी मसलक के ख़िलाफ़ यलगार के लिए सिपा सहाबा के नए नाम से इस जमात की तंजीमें नौ सन 1985 में पाकिस्तान के सूबा पंजाब के शहर झंग में देवबंदी आलम मौलाना हक नवाज झंगवी ने की। सिपा सहाबा के सियासी नज़रियात रखने वाले ज़्यादातर कारकुनान अहमद लुधियानवी के हक़ में थे, जबकि इंतहा पसंद कारकुनों की बड़ी तादाद मलक इसहाक को पसंद करती थी। मलक इसहाक पर 100 से ज़ायद शिया और दीगर मसालिक से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के कत्ल के मुकदमात दर्ज थे और उन्होंने तकरीबन 15 साल जेल काटी थी। मलक इसहाक जब रिहा हुए तो इस वक्त वो कल अदम लश्कर जंगवी के सरबराह थे और सन 2012 में अहमद लुधियानवी से बातचीत के बाद सिपा सहाबा और लश्कर जंगवी की सुलह हो गई, जिसके बाद मलक इसहाक सिपा सहाबा के नायब अमीर बने। अकील उर्फ डॉक्टर उस्मान के बारे में कहा जाता है कि इनका ताल्लुक कल अदम लश्कर जंगवी से था और उन्हें अक्टूबर सन 2009 में GHQ पर होने वाले हमले का मास्टरमाइंड समझा जाता है। फिर वो तहरीके तालिबान पाकिस्तान में शामिल हो गए थे। इनको फांसी दी जा चुकी है। लश्कर जंगवी ने अपनी तवील फरिश्त के मुताबिक चुन चुन कर शिया और ज़ायरीन को निशाना बनाना शुरू किया, जिनकी तादाद 3000 से ज़ायद बताई जाती है। अक्सर औकात लश्कर जंगवी ने अंधाधुंध हमले भी किए, जिनमें बच्चे और ख़वातीन भी इनका निशाना बनी। बलोचिस्तान में लश्कर जंगवी मौजूद रही और इसने मुबैना तौर पर बलोच अलहदगी पसंदों के साथ राब्ते इस्तवार कर लिए। साथ साथ कबायली इलाकों में भी लश्कर जंगवी रही, जो तवील अरसे तक पहले अल-कायदा के साथ थी, फिर तहरीके तालिबान पाकिस्तान के साथ भी इसके ताल्लुकात रहे। मलक इसहाक पर जहां इतने ज़्यादा मुकदमात थे, वहां एक मुकदमा जिसे सूबाई हुकूमत ने मिलिट्री कोर्ट में भेजने का फैसला किया था कि मलक इसहाक ने 3 मार्च सन 2009 को कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर के करीब श्रीलंकन क्रिकेट टीम पर होने वाले हमले की मनसूबाबंदी की थी। अमेरिका ने पाकिस्तान की कल अदम तंजीम लश्कर जंगवी के बानी और अमीर मलक इसहाक को खसूसी आलमी दहशतगर्द करार दे दिया था। महकमा खारजा की जानिब से जारी होने वाले एक बयान में कहा गया था कि मलक इसहाक ने ऐसी दहशतगर्दाना सरगर्मियों में अपना किरदार तस्लीम किया था, जिसके नतीजे में 100 से ज़ायद पाकिस्तानियों की जानें गईं। BBC की एक रिपोर्ट में हुकूमत पाकिस्तान ने कहा था कि मुल्क में फ़िरका वारियत के अक्सर वाक़यात में कल अदम तंजीम लश्कर जंगवी मुलव्विस थी, जिसका मकसद तंजीम के अरकान की फांसियाँ रुकवाने के लिए हुकूमत पर दबाव डालना था। वफाकी वजारत दाखिला की तरफ से सूबों को लिखे गए एक ख़त में कहा गया था कि लश्कर जंगवी ने कार्रवाइयों के लिए अल-कायदा से भी मदद मांगी थी
اور وہاں سے انکار پر اس نے تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ گٹھ جوڑ کر لیا تھا۔ خط میں کہا گیا تھا کہ اطلاعات کے مطابق لشکر جھنگوی نے جیلوں میں قید اپنے شدت پسندوں کی رہائی کے لیے عام لوگوں کو یرغمال بھی بنا سکتی ہے۔ القاعدہ کے انکار کے بعد لشکر جھنگوی نے کل عدم تحریک طالبان پاکستان کے امیر ملا فضل اللہ سے رابطہ کیا، جنہوں نے لشکر جھنگوی کو نہ صرف مالی معاونت فراہم کی بلکہ انہیں مزید معاونت فراہم کرنے کا بھی وعدہ کیا تھا۔ پھانسیوں پر پابندی کے خاتمے کے بعد سے اب تک 22 سے زائد مجرموں کو پھانسی دی جا چکی ہے، جن میں لشکر جھنگوی سے تعلق رکھنے والے متعدد شدت پسند بھی شامل ہیں۔ 3 فروری سن 2015 کو بھی کراچی میں لشکر جھنگوی کے 2 ارکان کی پھانسی کے بعد 2 نجی سکولوں کے قریب کریکر دھماکوں کے بعد پولیس کو جائے وقوع سے ایسے پمفلٹ بھی ملے تھے جن میں وارننگ دیتے ہوئے کہا گیا تھا کہ ہمارے لوگوں کو پھانسی دینے اور جعلی مقابلوں میں مارنے کا سلسلہ بند کرو، ورنہ یہ واقعہ بھرے سکول میں بھی پیش آ سکتا ہے۔ لشکر جھنگوی کو پاکستان، امریکہ، یورپین یونین، آسٹریلیا وغیرہ نے دہشت گرد تنظیم قرار دے رکھا ہے اور پاکستان میں اس کی سرگرمیوں پر قانونی طور پر پابندی ہے۔ ملک اسحاق اپنی زندگی کے آخری چند برسوں میں قومی سیاسی دھارے میں شامل ہونے کی کوششیں کر رہے تھے، مگر اپنے شدت پسند ساتھیوں کی مخالفت کی وجہ سے وہ اس میں ناکام رہے۔ ان پر دہشت گردی کے 50 سے زائد مقدمات درج تھے، وہ کئی بار جیل بھی گئے تھے۔ رہائی کے بعد انہوں نے شدت کا راستہ ترک کر کے سیاسی راہ اختیار کرنے کا اعلان کیا تھا۔ احمد لدھیانوی جیل میں بھی ملک اسحاق سے اکثر ملاقاتیں کرتے رہے اور انہیں سیاست میں آنے کے لیے قائل کرتے رہے۔ رہائی کے بعد سیاست میں آنے کے لیے ان کا فطری انتخاب اپنے شدت پسند گروہ کا سیاسی بازو سپہ صحابہ ہی تھا، جس کا تبدیل شدہ نام اہل سنت والجماعت تھا اور اس کے سربراہ احمد لدھیانوی تھے۔ ملک اسحاق نے جلد ہی اپنے ساتھیوں کو جمع کیا اور سپہ صحابہ کی رکنیت حاصل کی اور اس کی شورا میں شامل ہو گئے۔ ملک اسحاق کا خیال تھا کہ وہ بہت جلد اس جماعت میں اپنا مقام حاصل کر لیں گے اور سن 2013 کے انتخابات میں وہ خود یا اپنے بیٹوں کو سپہ صحابہ کے ٹکٹ پر پارلیمنٹ میں بھجوا سکیں گے۔ جلد ہی احمد لدھیانوی گروپ ملک اسحاق کے عزائم کو اپنے لیے خطرہ سمجھنے لگے۔ ان دونوں کے درمیان اس موضوع پر اختلافات پیدا ہو گئے اور اگلے چند ماہ تک دونوں گروپ تکرار کرتے رہے اور آخرکار سن 2012 میں ملک اسحاق کو سپہ صحابہ کی شورا سے برطرف کر دیا گیا۔ ملک اسحاق نے بدلے میں بہت سے ایسے کارکنان اپنے ساتھ کر لیے جو احمد لدھیانوی کے اس فلسفے سے اتفاق نہیں کرتے تھے کہ فرقہ وارانہ مقاصد کے حصول کا بہترین راستہ پارلیمنٹ سے ہو کر گزرتا ہے۔ ملک اسحاق نے اس فلسفے کی کھل کر مخالفت شروع کر دی، اپنی شورا بنائی اور جنوبی پنجاب کے شہر رحیم یار خان کو اپنا مرکز قرار دے کر وہاں سے اپنی سرگرمیوں کا آغاز کر دیا۔ اس کے علاوہ ملک اسحاق تیزی کے ساتھ نئے کارکن بھی بھرتی کرتے رہے۔ اس جھگڑے کی وجہ سے دونوں گروپوں نے ایک دوسرے پر قاتلانہ حملے بھی کیے اور دونوں طرف سے کافی کارکنان مارے گئے۔ ملک اسحاق آخری 3 سال زیر حراست و نظر بند رہے۔ پولیس کے مطابق 29 جولائی 2015 کو پنجاب پولیس ان کو ملتان سے مظفر گڑھ اسلحہ برآمدگی کے لیے لے جا رہی تھی کہ شاہ والا کے قریب ملک اسحاق کے ساتھیوں نے ان کو چھڑوانے کی کوشش کی، جس سے ان کا پولیس مقابلہ شروع ہو گیا، جس میں کل عدم تنظیم کے رہنما ملک اسحاق، ان کے بیٹے عثمان اور حق نواز سمیت 14 افراد ہلاک ہو گئے، جبکہ ان کے 6 ساتھی فرار ہو گئے۔ مقابلے کے دوران 6 پولیس اہلکار بھی زخمی ہوئے۔ پولیس نے حملہ آوروں کے قبضے سے 3 کولر بارود جس کا وزن 40 کلو تھا، 8 ڈیٹونیٹرز، 3 ریموٹ کنٹرولز، 12 بیٹریاں، 1 کلیشن کوف، 400 راؤنڈز گولیاں، 12 پستول اور 4 ہینڈ گرنیڈز برآمد کیے۔ اس مقابلے میں جہاں باک ہونے والے 11 ملزمان جو کہ ملک اسحاق
اور ان کے 2 بیٹوں کے علاوہ تھے، ان کا تعلق بھی کل عدم تنظیموں سے تھا اور وہ دہشت گردی کی متعدد وارداتوں میں انتہائی مطلوب تھے۔